अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी और आप देख रहे हैं अलहुदा गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है ये हेल्थ के हवाले से है और इस वीडियो में हम बात करेंगे औरतों की डिलीवरी के हवाले से कि आजकल हम देख रहे हैं कि बच्चों की पैदाइश ऑपरेशन के ज़रिए होती है। ज़्यादातर यही हमें देखने को मिल रहा है। आप में से जो हज़रात बड़ी उम्र के हैं, यानी जिनकी उम्र 40-45 साल या उससे ज़ायद है, तो वो ये बात अच्छी तरह जानते होंगे कि आज से 20-25 साल पहले ऑपरेशन नाम की कोई चीज़ यहाँ पर मौजूद नहीं थी। इंसान को और जितने भी हैवानात हैं उनको इस ज़मीन पर हज़ारों लाखों साल गुज़र चुके हैं, तो इंसान के अलावा बाकी जितनी भी मखलूक़ात हैं उनकी बच्चों की पैदाइश आज भी बग़ैर ऑपरेशन के हो रही है और इंसानों के बच्चों की पैदाइश भी आज से 15-20 साल पहले तक बग़ैर ऑपरेशन के घर में होती थी। लेकिन पिछले 15-20 सालों में ऐसी क्या तब्दीली आई कि जिसकी वजह से बच्चों की पैदाइश का जो नॉर्मल डिलीवरी जिसे कहा जाता है वो मामला तकरीबन ख़त्म हो चुका है और आज 50-60% से ज़्यादा ख़वातीन के यहाँ डिलीवरी नॉर्मल नहीं होती बल्कि छोटा ऑपरेशन या बड़ा ऑपरेशन करके होती है। इसकी क्या वजूहात हैं? अगर हम इस पर गौर करते हैं तो हमें पता चलता है कि इसको सबसे पहले एक बुनियादी बात ये समझ लें कि इस वक्त दुनिया में सरमायादाराना निज़ाम मौजूद है। सरमायादाराना निज़ाम क्या है कि जिसके पास जितना सरमाया है वो अपने सरमाए के बलबूते पर मज़ीद सरमाया कमा रहा है और इंसानों के अंदर से इंसानियत ख़त्म हो चुकी है और हर बंदा ज़्यादा से ज़्यादा सरमाया इकट्ठा करने की कोशिश कर रहा है। अब ये साइंस, मेडिकल साइंस जो है, इसके अंदर भी यानी इसकी बुनियाद कोई खुदा खौफी की बुनियाद पर ये नहीं है, बल्कि इसके अंदर भी यही लालच और ज़्यादा से ज़्यादा सरमाया इकट्ठा करना ये चीज़ आ चुकी है। लिहाजा हमें ये देखने को मिलता है कि आज का जो डॉक्टर है या मेडिकल साइंस के शोबे से वाबस्ता कोई भी है, चाहे उसका मेडिसन के शोबे से ताल्लुक़ हो, मेडिकल डॉक्टर हो, सर्जरी के साथ ताल्लुक़ हो, हर कोई ज़्यादा से ज़्यादा लूटने की कोशिश करता है। लिहाजा ये जो कंपनी होती है बड़ी बड़ी, वो जो अद्वियात बनाती हैं या वो उनका मेडिकल के शोबे से जो भी उनका काम होता है, उनकी नज़र में ये चीज़ नहीं होती कि हमने किसी की मदद करनी है या हमने किसी को सेहत देनी है, बल्कि उनकी नज़र वो इस नज़रिए से वो चीज़ें बनाते हैं या काम करते हैं कि किस तरीके से किसी के जेब से ज़्यादा पैसे निकाले जाएं। चुनांचे पिछले 15-20 साल के अंदर ये तब्दीली हमें देखने को मिली कि एक इंसान यानी एक औरत की बच्चे की पैदाइश जो पहले हज़ारों साल से नॉर्मल चली आ रही थी, आज वो अचानक से उसके अंदर ऐसी तब्दीली लाई गई, अद्वियात के ज़रिए ऐसी तब्दीली लाई गई और मुख्तलिफ़ बयानात के ज़रिए खौफ पैदा करके उनके अंदर ऐसी तब्दीली लाई गई कि अब नॉर्मल डिलीवरी जो है वो नामुमकिन हो चुकी है और हर एक ज़्यादातर ख़वातीन के यहाँ बच्चों की पैदाइश ऑपरेशन के ज़रिए होती है। अब इसके लिए उन्होंने क्या गेम चलाई? वो उन्होंने किया ये कि औरतों को इस बात का यानी खौफ फैलाया गया कि हर साल इतने हज़ार औरतें जो है बच्चे की पैदाइश के वक्त मर जाती हैं, इतने लाख औरतें मर जाती हैं, इतने बच्चे मर जाते हैं। इस तरह एक खौफ पैदा करके एक हवा खड़ा किया गया और फिर औरतों को इस बात का पाबंद किया गया कि वो जब हामला हो तो पहले महीने से ही 9वें महीने तक, यानी 9 महीने वो मुसलसल हर महीने अस्पताल में जाकर हाज़िरी लगाएं और वहाँ पर जाकर अपना चेकअप करवाएं। अब औरतें क्या होती है, वो जाती हैं अस्पताल में पहले महीने, दूसरे महीने, तीसरे महीने, वहाँ पर जाकर उनको हर दफ़ा ये डराया जाता है कि तुम्हारे अंदर खून की कमी है, तुम्हारे अंदर कैल्शियम की कमी है, तुम्हारे अंदर आयरन की कमी है। लिहाजा उनको तरह तरह के इंजेक्शन लगाए जाते हैं, ड्रिपें लगाई जाती हैं और कैल्शियम दिया जाता है, आयरन दिया जाता है, फोलिक एसिड दिया जाता है और इस किस्म की अद्वियात, गोलियाँ, कैप्सूल, ये चीज़ें उनको खिलाई जाती हैं। जिसका अब ये जो चीज़ें होती हैं ना, यानी जैसे आयरन कहते हैं या आयरन सप्लीमेंट जो होते हैं, इनको हिकमत की इस्तिलाह में इनको कुश्ता कहा जाता है। यानी यूँ समझे कि अब हामला ख़वातीन को कुश्तजात खिलाए जाते हैं 9 महीने तक। तो ये कुश्तजात और मसनूई कैल्शियम और फोलिक एसिड और ये आयरन, ये चीज़ें खाने से औरतों के जो मस्कुलर टिश्यूज़ होते हैं वो सख्त हो जाते हैं और उनका जिस्म सख्त हो जाता है और जिसका नतीजा ये निकलता है कि फिर उनके यहाँ बच्चे की पैदाइश नामुमकिन हो जाती है। अब फितरत क्या है? फितरी तरीका ये है कि औरतें, पहले क्या होता था, कोई औरत कैल्शियम नहीं खाती थी, कैल्शियम की गोलियां नहीं खाती थी, कोई औरत जो है वो आयरन सप्लीमेंट और इस किस्म की जितनी भी चीज़ें ये नहीं खाती थी, बल्कि नॉर्मल ग़िज़ाएँ खाती थी, केला, सेब, जितने भी फ्रूट हैं, इसी तरह और जो
مربع جات ہیں، گریلو جو چیزیں ہوتی ہیں، غذائیں جنہیں کہا جاتا ہے، وہ عام نارمل غذائیں کھاتی تھی۔ نارمل غذاؤں سے کیا ہوتا تھا کہ ان کے جسم کو جتنی کیلشیم کی ضرورت ہوتی تھی وہ نارمل غذائیں اس کیلشیم کو پورا کر دیتی تھی، جتنی آئرن کی ضرورت ہوتی ہے وہ پورا کر دیتی ہیں۔ لیکن جو مصنوعی کیلشیم کی گولیاں، مصنوعی کیلشیم کی پوڑیاں، آئرن سپلیمنٹ اور اس قسم کی جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ انجیکشن اور ڈرپیں لگا لگا کے جو مصنوعی ان کو یہ چیزیں پہنچائی جاتی ہیں جسم کو، تو اس سے جسم سخت ہو جاتا ہے، اکڑ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب اس سے پھر پیدائش بچے کی جو ہے وہ ناممکن ہو جاتی ہے، پھر آپریشن کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ عورت کے جسم کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک فطری طور پر ایک لچک اور فلیکسیبلٹی رکھی ہوئی ہے کہ وہ یعنی لچک جسے کہتے ہیں نا کہ وہ کھلتا بھی ہے، بند ہوتا ہے جسم، اس کا پورا لچک ہوتی ہے اس کے اندر۔ تو یہ جو اس قسم کی جو ادویات عام طور پر 9 مہینے اسپتالوں میں کھلائی جاتی ہیں، یہ ایک بہت بڑی سازش ہے۔ یعنی جو انہوں نے دیکھا کہ یہ ایک چیز ایسی ہے کہ رہ گئی ہے کہ جس کے ذریعے ہم کمائی کر سکتے ہیں، تو انہوں نے اس کا حل یہ نکالا کہ اس کی ادویات کھلائی جائے کہ نارمل ڈلیوری نہ ہو، جسم سخت ہو جائے، اس کے اندر حرارت ختم ہو جائے، رطوبات جو ہوتی ہیں جسم کے اندر ختم ہو جائے۔ تو یہ جتنے بھی کیلشیم ہوتے ہیں مصنوعی، آئرن، فولک ایسڈ وغیرہ، جتنی چیزیں یہ جسم کے اندر جو رطوبت ہوتی ہے اس کو ختم کر دیتی ہیں، پانی کو خشک کر دیتی ہیں، مسلز کو سخت کر دیتی ہیں، جسم اکڑ جاتا ہے، حرارت کو کم کر دیتی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اس سے جسم سخت ہو جاتا ہے اور نارمل ڈلیوری نہیں ہوتی۔ پھر جو آپریشن تھیٹر ہوتے ہیں ان کے اندر جو کچھ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے ہماری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کی، کہ وہاں پر یعنی بے پردگی ہوتی ہے، مطلب آپریشن کے نام پر وہ سطر کو مرد بھی دیکھتے ہیں اور پھر غیر متعلقہ خواتین بھی اس کو دیکھتی ہیں۔ پھر اس کے اندر وہاں پر آپریشن تھیٹر کے اندر ایک مطلب ٹھنڈ ہوتی ہے، موسم وہاں پر اے سی عام طور پر لگے ہوتے ہیں۔ بچہ جب اپنے ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تو وہاں پر 70 سے 80 ڈگری سینٹی گریڈ آپ کہہ لیں کہ اس کو حرارت اس کی 70-80 ہوتی ہے۔ جب وہ اچانک جو ہے وہ باہر آتا ہے اور باہر اے سی لگا ہوتا ہے اور وہاں پر 16-17 ڈگری سینٹی گریڈ ہوتی ہے، تو اس سے بھی اس کے صحت پر اثرات پڑتے ہیں۔ پھر ٹھنڈے کمرے کے اندر ڈلیوری کے وقت عورت کا جسم مزید اکڑ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح پھر عورتوں کو یہ مشورے دیے جاتے ہیں کہ تم نے مکمل طور پر آرام کرنا ہے ان 9 مہینوں میں۔ اب اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آرام کرنے سے جسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے، جبکہ اس کے برعکس جو عورتیں، جو خواتین عام گھر کا جو چھوٹا موٹا کام کاج جو ہوتا ہے، جیسے جھاڑو دے دینا، برتن دھو دینا، کھانا پکانا، یہ جو چھوٹا موٹا گھر کا کام ہوتا ہے یہ کرتی رہتی ہیں، تو ان کا جسم نرم رہتا ہے، جسم کو حرارت ملتی ہے۔ حرارت گرمی جو ہوتی ہے نا یہ جسم کو نرم کر دیتی ہے۔ تو جو عورتیں مکمل طور پر آرام کرتی ہیں ان کی نارمل ڈلیوری نہیں ہوتی۔ جو عورتیں مصنوعی کیلشیم کی گولیاں کھاتی ہیں ان کی نارمل ڈلیوری نہیں ہوتی۔ جو عورتیں آئرن سپلیمنٹ اور فولک ایسڈ اور جتنی بھی یہ ادویات، انجیکشن اور ڈرپیں وغیرہ لگواتی رہتی ہیں دوران حمل، ان کی نارمل ڈلیوری نہیں ہوتی۔ اس کے برعکس آج بھی جو عورتیں ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھتی ہیں اور نارمل روٹین کا جو گھر کا چھوٹا موٹا کام ہوتا ہے وہ کرتی رہتی ہیں، ان کی ڈلیوری نارمل ہو جاتی ہے۔ اچھا، اس حوالے سے جب ڈاکٹر حضرات سے بات کی جاتی ہے، اس سے متعلقہ شعبے کے لوگوں سے بات کی جاتی ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے، تو وہ عام طور پر یہ کہتے ہیں کہ جی اس کی وجہ آج کل کی غذائیں ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ غذائیں اچانک سے 15 سال کے اندر بدلی ہیں؟ دوسری بات یہ کہ کیا یہ غذائیں صرف انسانوں کی بدلی ہیں، جانوروں کی نہیں بدلی؟ جانوروں کے اندر بھی جو ہے وہ بھی اسی زمین پر رہتے ہیں، وہ بھی یہی غذائیں کھاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ غذائیں اگر ہماری غذائیں اس کی وجوہات ہیں، تو غذائیں تو ہماری جو بدلی ہیں ان کے اندر تو حرارت زیادہ پیدا ہوئی ہے، حرارت والی زیادہ غذائیں آئی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ کوئی ٹھنڈ والی غذائیں تو نہیں آئی زیادہ، جیسے فاسٹ فوڈ وغیرہ ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں حرارت والی ہوتی ہیں۔ تو یہ ایک بہانہ ہوتا ہے محض۔ اگر آج کل کے حالات، ماحول یا زمانہ، یہ چیز اگر نارمل ڈلیوری کے راستے میں رکاوٹ ہوتی تو پھر صرف انسانوں کی نہیں، پھر جانوروں کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہوتا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جانوروں کے ساتھ یہ مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ لہٰذا جو خواتین یہ چاہتی ہیں کہ وہ آپریشن سے اپنے آپ کو بچائیں، اپنی بیٹی کو، اپنی بہو کو، اپنی بہن کو وہ بچانا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے یہی ہے کہ وہ اس پروپیگنڈے کی زد میں نہ آئیں۔ پروپیگنڈا کیا ہے؟ ڈرایا جاتا ہے سخت، خون کی بہت زیادہ کمی ہو گئی ہے، اگر تم نے جو ہے نا خون نہ لگوایا، یہ گولیاں نہ کھائیں، یہ نہ کھایا، وہ نہ کھایا، تو تمہاری جان کو خطرہ ہے۔ یہی وہ حربہ ہے، دجالیت ہے کہ ڈرا کے ان کو مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ زبردستی وہ گولیاں کھائیں کیلشیم کی، اس سے ان کے مسکولر ٹیشوز جو ہیں وہ سخت ہو جائیں گے، پٹھے سخت ہو جائیں گے، اندر جو رطوبات ہوتی ہیں وہ خشک ہو جائیں گی، پانی خشک ہو جائے گا، پھر مجبوراً ان کو 30-40 ہزار روپیہ دے کر آپریشن کروانا پڑے گا۔ لہٰذا اس
ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں. نارمل اپنے مربع جات کھائیں، دہی کھائیں، آلو کھائیں، عام جو غذائیں ہوتی ہیں ان کو کھائیں، فروٹس جو ہے وہ زیادہ کھائیں. تو اس سے انشاءاللہ یہ مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے گا. امید ہے کہ جو بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا تھا وہ سمجھ آ گئی ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.